बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। बहुत सी ख़वातीन और कुछ मर्दों ने ये शिकायत की थी कि जनाब ये जो खूबसूरती है दुल्हनों के लिए और दुल्हों के लिए, और हम जो सर्दियों में हमारी जिल्दें फट जाती हैं और बिल्कुल खुश्क हो जाती हैं, तो हमारे लिए क्या है। तो हमने जनाब उनकी ये शिकायत डॉक्टर साहबा तक पहुँचा दी और डॉक्टर साहबा ने जो फीडबैक दिया है वो बहुत कमाल है। उन्होंने कहा कि मैंने रोज़ से एक नया सीरम इस वक्त वो तैयार कर रही है, मेरा ख्याल इस हफ्ते वो तैयार हो जाएगा और ये होगा सर्दियों में सब लड़के और लड़कियों के लिए, किसी भी उम्र के हों, जिनकी जिल्द खुश्क हो जाती है, जिनकी जिल्द फटती है सर्दी से और बड़ी जैसे होता है ना उजड़ी हुई वाली वो कैफियत होती है। तो इंशाअल्लाह उसके 1 या 2 कतरों से आपका दिन बहुत अच्छा गुजरेगा। तो इट्स अ गुड न्यूज़। और यूँ समझे हमारी टीम की भी ये खूबी है और डॉक्टर साहबा की टीम की भी ये खूबी है कि हम हमेशा मसले का सलूशन प्रोवाइड करते हैं, मसले को ना इन्हेंस करते ना उसको स्नब करते, बल्कि सोचते हैं कि इसको कैसे हल किया जाए। अच्छा जी, मिस फौजिया का मसला आज हमने चुना है और वो कहती हैं कि सर अगर नंद मुस्तकिल तौर पे घर आके रहने लगे शौहर की वफ़ात के बाद और अपने बच्चों के साथ, तो क्या किया जाए। अच्छा, गुजारिश ये है कि इसमें 4 बुनियादी सवाल हैं। वो घर किसका है? अगर आपके मियाँ का है और आपके नाम है या मियाँ के नाम है तो स्टेटस बिल्कुल फ़र्क होगा। नंबर 2, आपके बच्चे कितने हैं और बच्चों की एजेस क्या हैं? क्या नंद को निकालने के बाद आप इस काबिल होगे कि घर को संभाल सको, चूँकि घर फिर इंडिपेंडेंट आपको रन करना होगा। अभी क्या जो नंद है और नंदोइया और उनके बच्चे, क्या घर की ग्रॉसरी वो करते हैं? क्या घर में एक मेजर शेयर जिसे लाइन्स शेयर कहते हैं वो डालते हैं अखराजात का? चूँकि सम टाइम नंद के नाम से वैसे गुस्सा आ जाता है, लेकिन अगर वो अपने भाई के बच्चों और उसकी बीवी का ध्यान रखने के लिए वहाँ आई हैं और कुर्बानी दे के आई हैं कि मैं इनको थोड़ा ग्रो में मदद करूं ताकि बड़े हो जाएं फिर अपने आप को संभाल लें, तो इसका मतलब होगा कि अपना घर अपना काम छोड़ के यहाँ आके बैठी हैं ताकि मरने वाला भाई उसकी रूह बेचैन ना हो। आमतौर पर ख़वातीन जो मोहब्बत करने वाली बहनें हैं वो ये सोचती हैं। हर चीज़ में हम नारे नहीं मार सकते, हर चीज़ में हम डंडा नहीं लहरा सकते कि नंद ने जुर्रत कैसे की यहाँ के रहने की। या तो 0332-746-8746 पे कॉल करके मिस अनाया वहाँ होंगी, वैसा होंगे तो आप उनसे बात करके टाइम ले लीजिएगा, तो फिर हम बात कर लेंगे कि इसके असल फैक्ट्स क्या हैं। ये भी देखना होता है कि क्या किसी के आने से आपका फ़ायदा है। बेटा आप इस वक्त एक बेवा हैं, तो बेवा का जो सोशल स्टेटस है वो बिल्कुल यतीम बच्चों जैसा होता है, वल्नरेबल होता है। यानी हर आदमी जिसकी नीयत गंदी है और इरादा उसका अच्छा नहीं है, तो वो ख़ानदान में हो या ख़ानदान से बाहर, उसके लिए ऐसी औरत शिकार करना आसान होता है। इसीलिए अच्छे ख़ानदानों में लोग सोचते हैं कि कोई ना कोई वहाँ जाके शेल्टर के तौर पे रहे। थोड़ी सी आज़ादी मुतासर होती है, उठना बैठना, अभी ज़ाहिर है आपकी इद्दत भी चल रही होगी, तो ये रखिएगा ज़हन में कि हर चीज़ पे कोई एक हद फासल कायम नहीं की जा सकती। उसको उसकी ज़रूरत के मुताबिक, उसके थ्रेट के मुताबिक, उसके चैलेंज के मुताबिक देखा जाए तो बेहतर हल निकल आता है। बाज़ दफ़ा लोगों की नीयत बहुत अच्छी होती है, डीलिंग में थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो अगर नीयत अच्छी है और उसका बेनिफिट आपको, आपके बच्चों को, आपके घर को मिल रहा है, बाहर के सारे मामलात वो देख रही हैं, घर को भी संभाल रही हैं और आप इस दुख और मुश्किल वक्त को वो गुजार रही हैं। सम टाइम लड़कियों की माएँ आ जाती हैं, सम टाइम लड़कियों की बहनें आ जाती हैं, सम टाइम लड़कियों के भाई आ जाते हैं। आपके केस में आपकी नंद आ गई हैं, तो ये भी हो सकता था आपकी कोई जिठानी या देवरानी आपको हेल्प आउट करती। तो ये ख़ानदानी जो देखो, हम पे गुस्सा तो हमें आता है ख़ानदानों पे, लेकिन ख़ानदानों की कुछ खूबसूरतियाँ भी होती हैं कि जहाँ से आप और आपके बच्चों को एक तरह से शेल्टर मिल जाता है। मेरा रब आपके इस मसले को बहुत सलीके से और तरीके से वो हल करेगा, लेकिन
ہم دعا اس سے وہ کریں جس کا فائدہ ہو. الٹی دعا کرنے سے بعض دفعہ نقصان ہو جاتا ہے, تو نقصان کے بعد میں پھر پچھتانے کا کیا فائدہ. اوکے جناب, ایک خبر آج صبح میں اخبار پڑھ رہا تھا, یہ ہے آج کی روزنامہ جنگ. اور ہم آنے والے دنوں میں خبروں کے بارے میں, چونکہ خواتین اور بچے اخبار نہیں پڑھتے اور خبریں نہیں دیکھتے, تو میں نے سوچا کہ اس میں سے جو دلچسپ خبریں ہوا کریں وہ, اور کچھ سیاسی باتوں پہ ہم ایک الگ سے پروگرام کرنے کا سوچ رہے ہیں. دیکھتے ہیں ایک دو دن میں اس کا کیا بنتا ہے حلیہ اور نام, بلکہ کوئی نام آپ کو ذہن میں آئے تو ضرور بتائیے گا. اوکے جناب, یہ خبر ترکی سے ہے, جہاں پہ ایک بیوی نے ڈیورس کے لیے اپنے میاں کا کیس جو ہے وہ کورٹ میں بھیجا ہے, اور اس نے کہا ہے کہ میں نے اس کا موبائل دیکھا, موبائل پہ اس نے جو میرا نمبر ہے اس کو جس نام سے محفوظ کیا ہے وہ بہت انسلٹنگ ہے. ٹومبک, ٹومبک وہ ترکی کا لفظ ہے, اس کا مطلب ہے موٹی. تو اس نے کہا اس نے مجھے یہ میری توہین کی ہے کہ مجھے وہاں, یہ ترکی کا شہر ہے اوکشک, وہاں یہ واقعہ ہوا. اچھا, گزارش یہ ہے کہ شادی کے شروع میں جب لڑکی پہلی پریگننسی ہونے والی ہوتی ہے تو میں نے بہت سارے لڑکے دیکھے ہیں اپنی بیویوں کو محبت سے موٹو موٹو کر کے بلاتے ہیں, اس پہ تو کوئی مائنڈ نہیں کرتا, مگر عورتوں کے بارے میں کوئی بات بھی یقینی طور پہ نہیں کہی جا سکتی. یعنی ایک وقت میں اگر وہ لفظ انہیں حسین لگتا ہے, محبت کا, رومانس کا, اقرار اظہار لگتا ہے, تو دوسرے لمحے وہ ان کو توہین آمیز بھی لگ سکتا ہے. اب آئی ڈونٹ نو اس پہ عدالت کیا فیصلہ کرے. یہ انقرہ کا واقعہ ہے, اور خاتون نے شوہر سے ڈیورس کے ساتھ ساتھ مالی اور ذہنی تکلیف کی تلافی کا بھی مطالبہ کیا ہے, جس سے عدالت نے منظور کر کے شوہر کو وہ ڈز ڈال دی ہے. ویسے پاکستان میں اس طرح کا کوئی قانون نہیں ہے, ورنہ پھر عدالتیں سارے کام چھوڑ کے عورتوں کے اس طرح کے جو گلے شکوے ہیں انہی کو لے کے بیٹھ جائیں گی. اچھا, ایک خبر اور تھی مزیدار, ہماری جو ہے چیف منسٹر مریم نواز, ان پہ ایک چینل ہے 92, انہوں نے الزام لگایا کہ 10 لاکھ کی گھڑی اور اس نے کوئی 50,000 میں خرید لی, اور پریشرائز کیا ان لوگوں کو کہ جن کے پاس یہ توشہ خانہ ہوتا ہے. اچھا, یہ 92 چونکہ لنڈن میں بھی ہے, یعنی یورپ اور یو کے میں بھی ہے, تو جب یہاں خبر چلی تو یہ لوگ خاموش رہے. جب وہاں, چونکہ یہاں کی عدالتوں میں ہوتا کچھ نہیں ہے, جب وہاں یہ خبر چلی تو انہوں نے اس کا کلپ لیا, وکیل کورٹ میں گیا, کیس چلا, اور کورٹ نے ان سے کہا کہ ثابت کرو, گواہ پیش کرو. کہ تو نہ وہ گواہ پیش کر سکے, نہ خبر کا سورس پیش کر سکے, نہ وہ گھڑی پیش کر سکے, نہ جہاں سے یہ ہوا تھا. چینلوں نے اور اخباروں نے یہ بیچ میں بہت تماشا کر دیا تھا کہ ہر بندے پہ جھوٹی, یعنی جو آپ کے من میں آئے وہ چلا دیتے تھے. تو اس کے نتیجے میں پچھلے کئی دن سے پھر 92 پہ معذرت نامہ چل رہا ہے کہ ہم معذرت خواہ ہیں مریم نواز سے. اور خاتون اگر ڈاڈی ہو تو اپنے حق کے لیے ڈٹ سکتی ہے اور لڑ سکتی ہے, چاہے وہ ترکی کی ہو, چاہے پاکستان کی, چاہے عام خاتون ہو, اور چاہے وہ وزیر اعلیٰ ہو. تو یہ تو تھی آج کی دلچسپ خبر. اور اب ہم آپ کو ایک, یہ ہیں جو بی بی نائلہ, وہ کہتے ہیں سر شادی میں 1 ماہ رہ گیا, میرا وزن 65 کلو ہے, قد میرا ہے 5 فٹ 2 انچ, اور وزن مجھے کم کرنا, تو کیا میں کروں؟ میرے بچے بہت جلدی خیال آ گیا, اللہ خیر کرے. ایڈی جلدی کا دی یہ وزن, یعنی آپ کو لگتا ہے کہ کوئی مشین لگائیں گے اور اس میں سے آپ کا وزن کاٹ کے الگ کر دیا جائے گا. وزن جتنی دیر میں بڑھتا ہے اسی ترتیب سے دھیرے دھیرے کم ہوتا ہے. اگر اپنے سسرال میں موٹو نہیں کہلانا تو پھر صبر کریں, رکیں ذرا. اور ایک تو ہم نے کل پرسوں ویڈیو کی تھی جس میں وزن کے بارے میں بہت عمدہ تھے بتائے, ان کو کیجئے نوٹ. دوسرا فون نمبر نوٹ کریں 0301 4585 ڈاکٹر صاحب آپ کا, ڈاکٹر نوشین کا نمبر ہے یہ, وہ 1 ماہ میں 2 کلو تو آپ کا کم کر دیں گی, اس سے زیادہ مت کیجئے گا. وہ آپ کی پوری خوراک بدل دیں گی, ڈائٹ پلان بدل دیں گی.
کبھی کسی سے بھی ڈائٹ پلان بنائیں تو 1 مہینے کے بعد وہ ڈائٹ پلان نہیں استعمال کرنا چاہیے. اس میں نئی چیزیں، ڈاکٹر تک اپنی جو میڈیسن ہے وہ بدلتے ہیں، چونکہ جسم اس کا عادی ہو جائے تو اس کا امپیکٹ زیرو ہو جاتا ہے. ویسے جو فوری طور پہ آپ کو ڈاکٹر صاحب کا ٹائم نہیں ملتا تو پھر آپ کائنات ہربل سے یہ منگوا لیجئے. اوبیسٹی اٹس فار موٹاپے سے یقینی نجات. لیکن میرے بچے یہ بھی 3 ماہ کا نسخہ ہے. 1 مہینے میں 65 کلو سے آپ کا جو اصولاً وزن ہے وہ 52 کلو ہونا چاہیے. اور 52 اور 65 کا مطلب ہے 10 اور 13 کلو آپ کا وزن زیادہ ہے. تو میرے بچے اگر شادی تھوڑا سا ڈیلے کر لو، اس کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا اس وزن کی زیادتی سے جو باڈی فولڈز ہیں، اگر پیٹ بڑا ہوا ہے، باڈی فولڈ ہیں، تو پھر آپ کے ہارمون بھی ڈسٹرب ہوئے ہوں گے، پھر آپ کے ڈیز بھی ڈسٹرب ہو سکتے ہیں. تو یہ آپ کے لیے بہتری یہی ہوگی کہ اس کو پہلے ٹریٹمنٹ کروا لیں. وہاں جا کے نہیں ہوگی، وہاں جا کے تو پھر موٹا ہونے کے دن ہوتے ہیں، موٹے اور ہو جاؤ گے، پھر موٹاپا کبھی واپس نہیں ہوتا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.